वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात, पैगाम सुबह में एक बार फिर खुश आमदीद। तशरीफ फरमा है मोहतरम अल्लामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब और मोहतरम औरिया मकबूल जान साहब। आज का मौजू पैगाम सुबह का इताअत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत सारी गुफ्तगू हो चुकी है, कुछ गुफ्तगू होनी बाकी है। इताअत और इत्तिबा के दरमियान जो फर्क अल्लामा साहब ने बयान किया वो भी सामने आया और ये साहब से बात करेंगे इस मौजू पर। वहां से हम शुरू करते हैं बात। जो अल्लामा साहब ने बात फरमाई ना, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वो उलिल अम्र मिनकुम। नहीं, अच्छा यहां पर एक बात ये, वहां पर इताअत की बात हो रही है ना। अच्छा दूसरी चीज इसके साथ जुड़ावत, वमन युतीर रसूला फक़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। 1,24,000 अंबिया में किसी के बारे में अल्लाह ने यह नहीं फरमाया कि जिसने रसूल की इताअत की, किसी ने इसलिए कि किसी के बारे में यह भी नहीं कहा ला यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन युहा। वो बोलता ही नहीं जब तक उससे वही नहीं की जाती। ठीक, अच्छा बिल्कुल ये नहीं, वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन युहा, ये जो आपने बात फरमाई। फिर ये कि फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाह व रसूल, यहां बात हुई अगर तुम्हारे दरमियान कोई तनाज़ा हो तो क्या हम ये इत्तिबा की जो बातें करते हैं, इताअत की बात आपने फरमाई, इत्तिबा की बात फरमाई, क्या वो हमारे किसी सरिश्त में मौजूद है? जैसे आप बात करते हैं बच्चे को तरबियत होती है, क्या निजाम तालीम में कहीं इस पर जोर दिया गया है? ना निजाम तालीम में है, ना हमारी घरेलू जिंदगी के अंदर है। हम बचपन से उसके मुख्तलिफ आइडियल्स बनाते हैं बच्चे के। हमारे यहां उसके लिए डॉक्टर पे, फलां डॉक्टर बनने के लिए डॉक्टर आइडियल है, रसूल आइडियल नहीं है। कारोबार करने के लिए कारोबार वाला आइडियल है, सियासत करने के लिए सियासत वाला आइडियल है, बाकी जगह पे कोई और आइडियल है। मामला सर मसला यह है कि पर्सनैलिटी कॉन्स्टिट्यूशन के छोटे छोटे फैक्टर्स होते हैं जो आप उसको डेवलप करते हैं। मतलब जैसे मैंने आपसे कहा शौक मेरी सवारी है। अब ये हम इब्राहिम लिंकन ये कहा होगा तो हम ये कॉल उसमें लिखा होगा हमारा वहां पर, ठीक, या कोई और किसी और तरफ से उसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबर मेरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मैं हदीस आपको सुनाता हूं। आप देखें हमारे उलमा तक भी क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा फरमाया कि मेरा जी चाहता है कि जब मैं नमाज पढ़ रहा होता हूं तलावत कर नमाज के दौरान तो मैं अल्लाह की क़िराअत को लंबी कर दूं, लेकिन जब मुझे किसी बच्चे के रोने की आवाज आती है तो मैं मुख्तर कर देता हूं। क्या आज कोई औरत बच्चा लेके मस्जिद में चली जाए और वो नमाज रो रहा हो तो हम बर्दाश्त करते हैं उसको? हमारे वो लोग जिनको खुद इत्तिबा मुकम्मल तौर पे करनी चाहिए, हमारे मस्जिद हमारे वो लोग जिन्हें खुद इत्तिबा करनी चाहिए, जिनको मॉडल बनना चाहिए, जिनको मॉडल, उन आपका इशारा किस जानिब है? हमारे उलमा इकराम भी और हमारे वो लोग जो मेरे जैसे दीनदार लोग भी जो अल्लाह ताला दावा करते हैं। मैं भी बच्चे को जो है ना उसके इर्द गिर्द कभी भी हम उसके इर्द गिर्द वो माहौल ही पैदा नहीं करना चाहता या करता भी नहीं हूं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की तरफ लेके जाए। ठीक है, देखे ना बच्चा कहते उसको कहते ये है आइडेंटिफिकेशन। बिल्कुल ठीक। बच्चा जो है ना बाप के जूते में पांव रखता है, बच्चा जो है ना बाप की सेफ्टी उठा के ना झाग लगा के वो शेप, हम उसकी तस्वीरें वहां खींचेंगे। ठीक, हमने उसको कभी रोल मॉडल के तौर पे बताया ही नहीं कि तुमने किसकी इत्तिबा करनी है, कहां तो जो अभी आयत कि तुम्हारे ताकि गुनाह बख्शे जाए तुम्हारे। जी हाँ, जी हाँ। अच्छा रोल मॉडल यहां पर जैसे आपने बहुत उम्दा बात फरमाई कि अगर हम स्टॉक की बात करेंगे तो स्टॉक का रोल मॉडल, बैंक में जाओगे बेटा तो रोल मॉडल तुम्हारा ये है। जो वजह वजूद कायनात हैं मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रोल मॉडल गुफ्तगू में नहीं आ रहे कि दो को बैठा। और दूसरी बात जो आपने करिकुलम की भी बात की, तालीम की बात की, दुनियावी निजाम तालीम और दीनी, ये भी एक मुसीबत है कि दुनिया अलग दीन अलग। दीन में तो दुनिया भी दीनी का हिस्सा है, ये अलग है ही नहीं है। अल्लामा साहब बिल्कुल ऐसे, इनके माबैन फर्क पैदा कर दिया गया। लेकिन जो और ये साहब बात फरमा रहे हैं, हमारे जो दीनी मकादिब फिक्र हैं, हमारे दीनी जो मकतब हैं, उनमें क्या अखलाकियात और इत्तिबा पर जोर दिया जा रहा है? उनके करिकुलम में है? महसूस ये होता है कि नहीं है। मादूद चंद होगा, कुछ कॉज लेते हैं फिर इस पर बात करेंगे हम आपसे। जी अस्सलाम वालेकुम जमाल साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहली बात तो ये अर्ज करूंगा, जो आपने कल के लिए सवाल भेजा है वो आज भी हमारी जो कौम है उसके ऊपर पूरी तरह वो सादिर होता है। हमने ये जो सामरी, लात और बछड़ों को अपना महबूद आज भी बनाया हुआ। अब मैं ये आपके पास बहुत बड़े आलम में दीन बैठे हैं और दूसरे औरिया साहब भी हैं। मैं एक अपनी उम्मत से और मुसलमानों से, सारी दुनिया के और ममलकत ईरान से भी ये सवाल पूछना चाहता हूं।
مجھے یہ بتائیں کہ روزے محشر والے دن جہاں اتباع کی بات ہو رہی ہے، کیا اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے یہ پوچھے گا کہ تم شیعہ ہو، تم سنی ہو، تم وہابی ہو، تم یہ ہو، تم فلانے؟ کچھ نہیں، یہ اتباع ہے۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اتباع کیا؟ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا، اور قرآن میں آپ نے ایک ہی صرف جو مسلک تھا وہ لکم دینکم ولی الدین کے دین ختم ہو گیا، اس کے بعد کوئی دین نہیں۔ ہم نے تو دین اتنے بنا لیے۔ سوال یہ ہے کہ امت کو جب تک ایک یونٹی آف تھاٹ اسلام کی نہیں ہوگی، ہم اسی طرح بچھڑے رہیں گے۔ اور یہاں پر آپ اتباع جو ہے، جہاں پر حاکم پر لازم ہے، عالم پر لازم ہے، وہاں یہ آپ کے ٹی وی پہ بھی لازم ہے۔ ہم کو گمراہ کرنے میں پاکستان ٹی وی جو میڈیا ہے آپ کا، انڈینائزڈ، اسرائیلائزڈ اور ویسٹرنائز، اس کا بہت بڑا رول ہے۔ اس رول کو درست کرنا ہے۔ اور اس طرح کے اینکرز جو کہ میں ان کے متعلق کہنا نہیں چاہتا، اور وہ اس طرح کے مبصر بھی جو خدا نہ خواستہ میں اپنے کہ جو اپنے دوسروں کو بے شرم کہتے ہیں، دوسروں کو بغیرت کرتے ہیں، اور ایسے لیڈر بھی، لیکن ان کو اپنے اعمال کا جو ہے اندازہ نہیں ہوتا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ایک درد مند دل کی آواز تھی۔ آپ کا سوال بہت اچھا ہے، گفتگو ہم کریں گے۔ اگلی کال بھی لے لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو۔ السلام جی۔ جی وعلیکم السلام، فرمائیے۔ میں ہارون رشید بات کروں مظفر گڑھ سے۔ جی ہارون صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ اولیاء جام مقبول صاحب نے اور علامہ صاحب نے لفظ پیش کیا ہے عشق۔ جی میں کہتا ہوں کہ قرآن پاک میں اور احادیث میں کہیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی جی ہیلو، میرے خیال ہے لائن کٹ گئی۔ اچھا، وہ جو سوال تھا، ہم نظام تعلیم میں اخلاقیات میں اتباع کی بات نہیں کرتے، اس پہ ہم بات کریں گے جو میرا سوال تھا، لیکن یہ سوال جو جمال صاحب کا ہے اس پر ذرا بات کر لیجیے۔ جمال صاحب نے جس درد دل کا اظہار کیا ہے، یقیناً ایک سچے مسلمان کی آواز یہی ہو سکتی ہے۔ افسوس یہی ہے کہ ابھی جیسے کہ بات ہو رہی تھی کہ وہ طبقہ علماء ہو، وہ معلمین کا طبقہ ہو، وہ معاشرے کی اصلاح پر معمور یا ایک دعوی اصلاح کا وہ ایک فرد ہو کہ ہم ایک معاشرے کی اصلاح کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ذمہ داری اگرچہ ہر فرد کی ذمہ داری ہے، لیکن اس میں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو اس کام کے لیے چن لیا گیا یا انہوں نے اپنے آپ کو مخصوص کر لیا ہے۔ قرآن مجید نے ہمیں یہی اصول دیا تھا، لیما تقولون ما لا تفعلون، وہ بات کہتی کیوں جو تم خود کیوں نہیں کرتے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کر کے دکھایا، آپ کے عمل کو دیکھ کر، اس لیے کہا گیا کہ آپ کا عمل جو ہے وہ اتباع رسول جو ہے وہ تمہاری گناہوں کی مغفرت کا باعث بھی ہے۔ اور افسوس یہی ہے کہ ہم خدا کو مانتے ہیں لیکن جو چیز خدا منوانا چاہتے اسے ماننے کو تیار نہیں ہے۔ ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو تو بڑے عاشق رسول کہتے ہیں، لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز ہم سے منوانا چاہتے ہیں اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم بڑے محب اہل بیت ہیں، لیکن اہل بیت اطہار جو منوانا چاہتے ہیں اس پر عمل کرنے کو تیار نہیں۔ ہم کہتے ہیں صحابہ کرام پہ ہماری جانیں قربان، لفظوں کی حد تک باتیں کر لیتے لیکن ان کے عمل کردار کو آگے لانے کو تیار نہیں ہے۔ یقیناً اس وقت جو صورتحال جس درد دل کا انہوں نے اظہار کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس پہ پوری توجہ دینا چاہیے۔ جب تک ہم وہ لوگ جن کو دیکھ کر لوگ اپنے قول و فعل اور اپنے اطوار کو، طریقوں کو درست کرتے ہیں، اگر ان کا طریقہ صحیح نہیں ہوگا تو وہ کہاں سے لیں گے یہ عمل، کہاں سے یہ چیزیں لیں گے۔ رہا جہاں تک انہوں نے کہا کہ فرقہ واریت، اور یہ چیز حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں صرف مسلمان کا نام دیا ہے کہ ہوا سماکم المسلمین۔ اس کے بعد اس کے درجات کی بلندی ہے کہ تم مومن ہو، درجات کی بلندی ہے کہ تم متقی ہو، درجات کی بلندی ہے کہ تم آگے بڑھتے جا رہے ہو۔ وگرنہ ایک عام انسان کو تو اصل نام جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ مسلمان کا نام دیا کہ تم مسلمان ہو، لیکن مسلمان کی تعریف پہ بھی ہم پورے نہیں اترتے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کی تعریف بیان کی کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے کسی دوسرے کو نقصان نہ پہنچے۔ جی، تو جب یہ صورتحال ہماری سوسائٹی کی ہو چکی ہے، اس کی زبوں حالی، اس میں صاحبان اقتدار بھی شامل ہے، اور بات انہوں نے سچ کہی کہ آج ایک میڈیا کا دائرہ جو ہے یہ بھی ایک تربیت کا رول ادا کر رہا ہے۔ اگر وہ بھی صحیح رول ادا کرے تو سوسائٹی کی تربیت ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ ادارہ جو ہے یہ بھی تخریب کاری اور فساد کو پھیلانے کے لیے دن رات مصروف ہے تو سوسائٹی کی تربیت تو یہی ہوگی۔ جس طرح عریہ صاحب نے بیان فرمایا کہ بچہ جو
कुछ देखता है वही कुछ करता है। जब हमारा मीडिया देखा जा रहा है उसमें ये चीजें आ रही है तो बच्चों ने वही कुछ लेना है जो देख रहे हैं। तो लिहाजा हकीकत में इन तमाम तबकात की जिम्मेदारी है, मुअल्लिमीन हों, वो उलमा हों, वो दानिशवर हों, मीडिया से ताल्लुक रखने वाले हों, अगर हम वाकई अपनी कौम के साथ, अपने मुल्क के साथ, मिल्लत के साथ और अपनी आने वाली नस्लों के साथ मुखलिस हैं तो हमें सच्चा मुसलमान बन के अमल और किरदार से तबलीग करना है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम एक सहाबी को भेजते हैं कि जाओ जाके फला इलाके में तबलीग करनी है, लेकिन जुबान से नहीं बोलना। कहा मुझे मुबल्लिग बना के भेजना, कह रहे हैं बोलना नहीं है। फरमाया हाँ, अपना किरदार ऐसा पेश करना है कि लोग ये कहने पर मजबूर हो जाएं कि ये मुबल्लिग इस्लाम है, ये इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का परबुरदा है, उनका तरबियत याफ्ता है। तो हकीकत में ये कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने अमल और किरदार से तबलीग की है, न कि डंडे और जोर से और तलवार के जोर से। नहीं, किरदार सबसे बड़ा हथियार है। अगर हमारा किरदार अच्छा हो जाए तो नस्लें संवर सकती। ठीक है। पूछा गया कि अल्लाह वाला कौन होता है? जवाब आया, अल्लाह वाला वो होता है जिसे देखकर अल्लाह याद आ जाए। किरदार जो आप बात फरमा रहे हैं, वो किरदार, जैसे आपने बहुत अच्छी बात की, हर शख्स का अपना एक किरदार, अपना एक काम, अपना एक फर्ज है। लेकिन जो और ये साहब फरमा रहे हैं, उलमा का किरदार ज्यादा होता है, क्योंकि वो वारिसाने उलूम नबवी हैं, क्योंकि वो ये फरमा रहे हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी वारिसाने उलूम नबवी हैं। आप बनी इसराइल के नबियों की तरह हैं। उलमा ये जमीन का नमक हैं, पहाड़ी का चराग हैं। उलमा जिनका ताल्लुक सिर्फ ज़ौक़ इबादत से ना हो बल्कि हुस्न माशरत से भी हो। इत्तबा उनकी होती है, जुमे के खुतबे वो अदा करते हैं। लेकिन जैसा आपने फरमाया, लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, वो बात क्यों कहते हो? उलमा के ताल्लुक से मैं ये बात कह रहा हूं जिस पे वो खुद अमल पैरा नहीं होते। अखलाकियात की बात जो आप बात फरमा रहे हैं, क्या हमारे निज़ाम तालीम में ख्वाह वो दीनी हो या दुनियावी, क्या इत्तिबा पर जोर दिया जाता है? हमारा निज़ाम तालीम तो इस वक्त गुज़श्ता 15-20 साल से होस्टेज हो चुका हुआ है। सबसे पहली बात तो यह है कि हम जिस जुबान में इल्म हासिल कर रहे हैं उस जुबान में हमारे यहां लिखने वाले मौजूद नहीं, हम इम्पोर्ट करते हैं। और वो एक कॉर्पोरेट कल्चर का सबसे बड़ा मसला था कि इस दुनिया पूरी के अंदर यूनिफॉर्मिटी ऑफ हीरोज और यूनिफॉर्मिटी ऑफ कल्चर पैदा करें। एक तरह की जीन्स पहने, एक तरह का पिज्जा खाएं, एक तरह का बर्गर खाएं, एक तरह की टूथपेस्ट इस्तेमाल करें, एक तरह के हीरोज लें। बर्फ हमने देखी नहीं होती, सिंड्रेला की हम कहानियां पढ़ते हैं। क्रिसमस ट्री हमने देखा नहीं होता, सांता क्लॉज हम देख रहे होते हैं। हम तो बच्चों को, रुस्तबाए रसूल तो दूर की बात है, हम तो बच्चों के सामने बाप भी हीरो नहीं रह गया। सही बात। बच्चों के सामने मां भी हीरो नहीं रह गई, इसलिए कि मां जो है वो हिजाब पहन के जा रही होती है और बेटी के नजदीक स्कर्ट वाली लड़की जो है वो निसाब के अंदर तस्वीर पे बनी होती है। ठीक, उसकी वजह, जिम्मेदार कौन है? हम खुद। अगर मेरा बेटा या मेरी बेटी, गवर्नमेंट का कसूर, मैं गवर्नमेंट को भी कसूरवार नहीं ठहराता हूं। इस मुल्क का निजाम तालीम 2 औरतों ने सिर्फ 20 साल के अंदर होस्टेज बनाया है। एक ने एक सिस्टम ऑफ स्कूल खोला, दूसरे ने दूसरे सिस्टम का, और हमने खालिसतन कारोबारी नुक्ते नजर से अपनी औलादें उठाई और जहन्नम में झोंक दी। ठीक है। और सोसाइटी और दूसरी बात, मेरे जैसा बंदा, पढ़ा लिखा बंदा, उन 2 के मुकाबले में एक खालिसतन ऐसा निजाम तालीम नहीं लेके आया कि जो दुनिया की जरूरियात भी पूरी करे और दीन की जरूरियात। जिन सिस्टम की आप बात कर रहे हैं, यहां पर एक और बात करो, ये जो जितने भी दीनी मदारस हैं, इनका निसाब तालीम आज से 200 साल 300 साल पहले ये दीनी निजाम तालीम नहीं था, ये दुनियावी तरीके के लिए निजाम तालीम। यही कुछ पढ़ते थे, तमाम उलूम पढ़ाए जाते थे। हमने उसको यानी वो सारा कुछ वो मंतक पढ़ते थे, वो मैथमेटिक्स पढ़ते थे, वो ज्योग्राफी पढ़ते थे, वो सारी चीजें। ये वहां रुक गए, सिर्फ फिक़ह नहीं पढ़ते थे, सिर्फ फिक़ह, वो साथ पढ़ते थे। ये सारे दुनिया, जब दुनिया आप पे रूल किया है मुसलमानों ने इल्मी लिहाज से, तो मदरसों से उठ के पढ़ा था। वो मदरसे कोई दीनी मदरसे नहीं थे, वो आम मदरसे थे और उसके अंदर दीन पढ़ाया जाता था। हमारा मामला यह है कि ये भी वहां वो रुक गए और हम भी कहीं ना कहीं गुम हो गए, और ये वो हमारा अलमिया है। हम बेतालीम कौम है, हम अब तो बेजुबान भी होते जा रहे हैं। सच्ची बात है कि बेजुबान भी होते जा रहे हैं। अच्छा, उसके बाद आप अंदाजा करें, मैं उस दिन भी कह रहा था कि फिरका वारियत को खत्म करने के लिए सबसे बेहतर तरीका ये होता है, बच्चे को आपने केमिस्ट्री पढ़ानी हो, बच्चे को आपने फिजिक्स पढ़ानी, आप उसको अंग्रेजी में पढ़ाते हैं कि भाई ये कल को अंग्रेजी जो है ना आएगा तो इसको किताब पढ़ेगा। कुरान आपने पढ़ाना है, और आप जब तक उसको खुद अरबी नहीं पढ़ाएंगे, उसको पता चल जाएगा कि आले रसूल के बारे में कुरान क्या कहता है, सहाबा के बारे में कुरान क्या कहता है, फलां चीज के बारे में क्या। यानी हीर वारिस शाह आप तर्जमा करके सुनाते हैं ना, तो कहते हैं यार मजा नहीं आया पंजाबी में तुम्हें, मैं उर्दू तर्जमा नहीं कर सकता।
قرآن کے بارے میں ہم کیا سمجھتے ہیں کہ ہم ترجمہ کر کے سنائیں گے اس کو؟ کیا ممکن ہے؟ ممکن ہے نہیں ممکن ہے. یعنی ہم نے کتنا مذاق بنایا ہوا ہے. یعنی اگر ترجمانی ہو جائے سو بڑی بات ہے. آپ فیض احمد غالب کا شعر انگریزی میں ٹرانسلیٹ کرتے کہتے ہیں مزہ نہیں آیا, ٹھیک, اور قرآن کہتے ہیں کہ نہیں ترجمے سے پڑھ لو. ٹھیک. اچھا, جو تمام خواہشات آپ دونوں حضرات نے بیان کی ہیں, جو ہمیں ہونی چاہیے, ہمارے پاس آنی چاہیے تمام چیزیں, اس دولت سے ہمیں مالا مال ہونا چاہیے, اور یہ دولت ہمیں حاصل ہو سکتی صرف ایک شکل میں کہ ہم اتباع رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کریں. اب جو گفتگو آپ لوگ فرما رہے ہیں, ہمارا کردار, اچھا ذمہ داریاں, جن کے رتبے ہیں سوا, ان کو سوا مشکل ہے. جن کے رتبے بلند ہوتے ہیں, علامہ صاحب کا رتبہ بلند ہے, سوسائٹی میں ایک مقام ہے, تو ذمہ داریاں بھی زیادہ ہیں. آج ہم بات کر رہے ہیں الحب للہ والبغض للہ کی. ہمارے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. لیکن اور یہ صاحب کسی محفل میں بیٹھ جائیے, آپ علماء کے لباس دیکھ کر یہ بتا سکتے ہیں کہ اس عالم کا تعلق کس فرقے سے ہے. اللہ اکبر. اور ہم بات کر رہے ہیں اتباع رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. سرکار دو عالم بیٹھے ہیں تشریف فرمائے مسجد نبوی میں, پوچھنا پڑتا تھا آنے والے کو کہ رسول کون ہے آپ کا, دنیا بدل دی. ٹھیک, کچھ کال دے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. جی محمد اقبال بات کروں جیلم سے. جی جی اقبال صاحب. سر میرا یہ سوال ہے کہ آج قرآن پاک میں کتنی دفعہ جہاد کا نام آیا ہے, اور اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے کہ انہوں نے خود جہاد میں شامل ہو کر مطلب ہمارے اوپر جو لاگو کیا ہے کہ ہمارے اوپر بھی جہاد فرض ہے, کافر کے خلاف لڑو. لیکن آج ہمارے معاشرے میں جہاد کے نام کو ایک دہشت گرد اور کالا دم اور ہمیں کیا کیا کچھ کہا جا رہا ہے. اس کے بارے میں دین ہمیں کیا کہتا ہے؟ ہمیں اس کے میں سوال آپ کا پہنچ گیا, سوال آپ کا پہنچ گیا. علامہ صاحب یہی سوال آپ کی خدمت. دیکھیں یقیناً جہاد اسلام کی عزت و آبرو کے اظہار کا ذریعہ ہے, تقویت اسلام کا باعث ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عمل و کردار سے, صحابہ کرام نے اپنے عمل و کردار سے, اہل بیت نے اپنے عمل و کردار سے اس چیز کو پیش کیا, اور جان کی قربانی پیش کرنے والے کو دونوں صورتوں میں کامیابی کے نوید سنائی گئی کہ اگر تم زندہ بچ کے آگئے تو غازی ہو, اور اگر مارے گئے تو ایسی زندگی تمہیں مل جائے گی کہ جس کا دنیا والوں کو شعور نہیں ہے, اور تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس میں زندہ رہو گے. یہ تو آخرت اور دنیا میں, کیونکہ شہید یا راہ خدا میں جنگ کرنے والا اپنے خون سے خدا کی توحید, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی رقم کرتا ہے. اس وقت ہمیں وہی بات آ رہی ہے کہ اس میں وہ ارباب اقتدار بھی اس میں شامل ہیں کہ جو اس وقت اغیار کے رضا کو حاصل کرنے کے لیے ہر جتن کر رہے ہیں, اور سمجھتے ہیں کہ اس حربے سے, اس کام سے, یہ چھوڑنے سے شاید یہودی راضی ہو جائے, شاید امریکہ راضی ہو جائے. جبکہ قرآن مجید نے واضح طور پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرما دیا کہ اے میرے حبیب, اگر تم ان کی اتباع بھی کر لو, ان کے پیچھے بھی چلے جاؤ, ہاں جی, پھر بھی تم لن ترضی عنک اليہود والنصارى حتی تتبع ملتهم. تو یہ تو راضی ہوں گے ہی نہیں جن کو ہم راضی کرنے کے لیے تلے ہوئے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ان کو راضی کرتے کرتے اپنا سب کچھ برباد کر لیا ہے. اگر ہم اس جہاد کے راستے کو ترک کر دیں گے, اور جیسا کہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں ذلت و رسوائی ملت اسلامیہ کا مقدر بنتی جا رہی ہے. البتہ جہاد کی کچھ شرائط ضرور ہیں. اس وقت جو سوسائٹی میں ایک نفسا نفسی کی کیفیت پیدا ہو چکی اور دہشت گردی کا عنوان دیا جا رہا, اور کچھ لوگوں نے اس راستے کو اختیار کیا اور اس مفہوم کو بدنام کر کے رکھ دیا جو اسلام نے جہاد کا دیا تھا. اگر ہم اس طرف آ جائیں تو جہاد واجبات میں شامل ہے, اور اسلام کی عزت و آبرو و شمار ہوتا ہے. ہر شخص کو اختیار نہیں ہے کہ وہ اٹھے اور جہاد کا اعلان کر دے, لیکن اس کے لیے ڈسپلن چاہیے, وسائل چاہیے, اس کے لیے حالات و واقعات چاہیے, اس کے لیے حسن نصر اللہ چاہیے, حزب اللہ چاہیے. 5000 لڑکے گئے اور 5000 3400 3400. اچھا آپ نے کریکٹ کر دیا 3400, میں نے 5000 پڑھا تھا. تو یہ 3400 لڑکے جاتے ہیں اور جا کے اسرائیل کے دانت کھٹے کرتے ہیں. تو یہ جذبہ بھی ساتھ چاہیے, یہ جذبہ بھی ساتھ چاہیے. اور پھر یہ وہ لوگ تھے, آپ قرآنوں کی بات کر رہے ہیں, سرکار دو عالم فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو کوئی تم میں عہدہ طلب کرے ہم اس کو نہیں دیں گے, ہم اس کو نہیں دیں گے. ہمارے حکمران عہدے طلب کرتے ہیں. جو شخص عہدے کی خواہش کرتا ہے اور عہدہ حاصل کرتا ہے, اللہ اس کو عہدے کے سپرد کر دیتا ہے, اور جس کو اللہ عطا کرتا ہے اللہ اس کی نصرت فرماتا ہے. ہمارے ہاں تو بیسیکلی شروع یہ ہوتا ہے کہ میں ہوں اور مجھے ووٹ دو
اور میں آگے جاؤں گا. اچھا, اور جو یہ طلب کر رہا ہے عہدہ وہی یہ کہتا ہے آگے بڑھ کر, اور ببانگ ڈول یہ کہتا ہے میں ٹھیک کر دوں گا. نہیں, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, وہی کہتا وہی ہے, وہی ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, وہ یہی کہتا ہے. وہ کہتا ہے اپنی زندگیوں کو اسوہ حسنہ کا نمونہ بنانا چاہیے. 12 ربیع الاول کو جو اخبارات آئے, یہ تو بات کی بات ہے. آپ اپنے ٹی وی چینل کے بارے میں نے بات کی تھی, آپ نے اپنے ٹی وی چینل اٹھا لے, اپنے لیڈرز اٹھا لے, ان کی گفتگو کے اندر کتنی دفعہ رسول کا نام آتا ہے اور کتنی دفعہ میرے قائد کا نام آتا ہے. ان اللہ کا نام اتنی دفعہ نہیں لیتے جتنی دفعہ یہ میرے قائد کا نام لیتے ہیں, میرے فلاں کا نام لیتے ہیں. یہ اللہ کا نام اور رسول کا نام اتنے دفعہ لے کے جتنا کہتے ہیں کہ میں فلاں قبر سے وین لیتا ہوں, وہ کہتے ہیں میں فلاں قبر سے وین لیتا ہوں. ان کی بیسیکلی منافقت ہے جس کی وجہ سے ہم پہ اعتبار آ. یہ جو ابھی شخصیت پرستی کے حوالے سے بات کی, جناب امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے مالک اشتر کو جب خط لکھا تو اس کا آغاز یہ کیا کہ عبداللہ, اللہ کا بندہ. ایک طرف امیر المومنین کہہ کے کہا کہ ایک طرف اگر آپ کا امیر المومنین تو وہاں بھی جواب دے ہوں. اور سب سے پہلی بات جو کہی, اوصیکم بتقوی اللہ ونظم امرکم, کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے, میری رضا کے لیے نہیں. میری رضا تب رضا ہوگی کہ اللہ کی رضا ہوگی, تو رسول اللہ کی رضا تب رضا ہوگی کہ اللہ کی رضا. دیٹ از دی بیسٹ ڈیولوشن سسٹم جو ہے اسلام نے دیا ہے. اور پھر دوسرا ڈسپلن ہے, ونظم امرکم. اگر ڈسپلن نہیں ہے تمہاری زندگی میں تو کچھ بھی نہیں ہے. اتنی اچھی بات کی انہوں نے. دنیا پوری میں دیکھے, مسلمان حضرت علی کے کوئی سیکریٹریٹ نہیں تھا, کوئی بیوروکریسی کیوں نہیں تھی, اس کی وجہ سے کہ مالک الاشتر علی ابن ابی طالب کو جواب نہیں تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ کو جواب دیتا, اور قاضی اس کے اوپر وہ چاہتا. بیسٹ ایوولوشن سسٹم آف دا ورلڈ جو تھا اسلام نے دیا. یہ ہے خلاصہ کلام. جس طرح آپ نے فرمایا, قرآن کریم فرما رہا ہے کہ لما تقولون ما لا تفعلون, اور یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. بڑا ممنون آپ کا علامہ صاحب, بڑا ممنون آپ کا. اور یہ صاحب, خواتین حضرات, کل تک اپنے میزبان انیق احمد کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.